सब्सक्राइब कीजिए यूपी ताजा न्यूज चैनल को और घंटी को दबा दीजिए ताकि सबसे पहले आप तक खबरें पहुंच जाएं। عید کی نماز ہمارے ایک پیغمبر صاحب تھے جنہوں نے خواب میں دیکھا تھا کہ مجھے جو سب سے پسند ہے جو سب کی پیاری ہے اس کو میں اللہ کے راہ پہ دان کر رہا ہوں قربان کر رہا ہوں۔ خواب میں دیکھا جب آپ جگے تو آپ نے سوچے مجھے سب سے زیادہ اگر کوئی چیز پیاری ہے تو وہ میرا اولاد پیارا ہے، وہ میرا بیٹا پیارا ہے۔ انہوں نے اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے گئے اور اللہ ایک کچھ ایسی حکمت ہوئی کہ ان کے بیٹے کو الگ کر دیا گیا اور ایک جانور وہاں پہ رکھ دیا گیا۔ تو وہ جو پرمپرا ہے جسے ہم لوگ اپنی بھاشا میں سنت کہتے ہیں، تو وہ بھاشا جب سے ہوئی جب سے آج تک مناتے آ رہے اور انشاءاللہ جب تک رہیں گے جب تک بناتے رہیں گے۔ میرے دوستو، آج یہ جو دن ہے بڑی خوشی کا دن ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے اس میں حکم الہی ہوا تھا اور اسی کے تحت ہم اور آپ بقرعید کو متقر مانتے ہوئے اور اس پر توجہ دیتے ہوئے بقرعید منا رہے ہیں، اور ہم تمام حضرات سے گزارش کریں گے کہ میرے طرف سے تہے دل سے عید مبارک ہو اور ہم اور آپ کو خوشی خوشی ایک دوسروں سے محبت و اخلاق کے ساتھ عید ملانا چاہیے، اور جو بھی ہمارے دیگر حضرات ہیں ان سے بھی پیار محبت سے اخلاق کو پیار محبت سے اس عید کو انجام دیں، اور ہم تمام حضرات ایک دوسروں سے مصافحہ کریں اور اللہ رسول کا ذکر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تازہ نیوز چینل کو اور گھنٹی کو دبا دیجئے تاکہ سب سے پہلے آپ تک خبریں پہنچ جائیں۔